Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeah, 516. جناب اقبال صاحب کنٹریکٹر کی دولت قدے میں عرسے مخدومی سمنا کی عظیم الشان تقریب میں ہم شریک ہیں. محفل کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا جاتا ہے. تلاوت کلام پاک کے لیے ہم آواز دیں گے جناب حافظ سکن قرائے رسول صاحب سلم ابو کو تشریف لائے اور تلاوت کلام پاک سے اس موتم شان محفل کا حسین آغاز فرمائے. تشریف لائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. ماشاءاللہ سبحان اللہ. ابھی آپ تلاوت کلام پاک سے اپنے قلوب و اذہان کو پرنور بنا رہے تھے. اب تشریف لا رہے ہیں جناب سید منائے رسول صاحب جو آیت الکرسی تلاوت فرمائیں گے. ماشاءاللہ یہ تھے سکیت منائے رسول صاحب جو آیت و کرسی کی تلاوت فرما رہے تھے. اب جن اشعار پڑھنے کے لیے تشریف لا رہے تھے یا عیسیٰ رسول صاحب تشریف لائے تھے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۂ نعت پیش فرمائے. نیو کمپنی کار اوبر دے ہیو جاب جان لانگ آئلینڈ سو موسٹ آف دا ٹائم آئی اسٹے ان لانگ آئلینڈ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا سب سے اعلیٰ ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے
دینے والا ہے سچا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول کل بدلی رسولوں کی سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ تھینک یو ماشاءاللہ ماشاءاللہ